اترنے کے بعد امام کے روزے کے ذریعے کو طواف کرنے کے لیے گئے، لوگ دھیرے دھیرے اٹھ کے چلے گئے، ایک آدمی ان میں بیٹھا ہوتا، ایک آدمی ان میں بیٹھا روتا رہا، یہ طواف کر کے آئے، امامہ سر سے بس کیا، سر پہ ہاتھ رکھا، کہ میں نے سخت مسائل پڑھا ہے، تمہارے دل میں بات لگ گئی ہے، کہ بے شک آپ نے سخت مسائل پڑھا ہے لیکن میں اس مسائل کی وجہ سے نہیں رو رہا، کوئی بات یاد آ گئی، میں چھوڑ دیا، میں نے کہا